ٹارگٹ سامنے رہے گا تو چھوٹی موٹی چیزوں کو برداشت کرنا, معاف کرنا ہم سب کے لیے آسان ہوگا. معاف کیجیے گا میرا وقت آپ کا زیادہ لیا. ایک بس عربی اقتباس, اس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بڑا خوبصورت اس میں ایک انالیسز ہے کہ عقل مند اور بے وقوف میاں بیوی کیسے ہوتے ہیں, عقل مند اور بے وقوف میاں بیوی کیسے ہوتے ہیں. بس یہ میں آپ کو پڑھ کر سنا کر بات مکمل کرتا ہوں. کہتے ہیں کہ عقل مند میاں بیوی اپنے رشتے کی بنیاد اللہ کی اطاعت اور اس کے متعین کردہ حقوق و فرائض پر رکھتے ہیں. بے وقوف میاں بیوی اپنے رشتے کی بنیاد رسومات, گناہوں اور خواہشات نفس پر رکھتے ہیں. ایک ایک جملے کی تشریح ہو سکتی, میں نہیں کر رہا. عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھی اور خیر خواہ ہوتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی ایک دوسرے کے حریف اور مقابل اپوننٹس ہو جاتے ہیں. عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کی عزت اور احترام ہمیشہ قائم رکھتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں اور تذلیل کرتے ہیں. تشریح بڑا دل کر رہا ہے لیکن میں نہیں کر رہا, اندازہ کر سکتے ہیں کس قدر گہرے جملے ہیں. عقل مند میاں بیوی اپنے الفاظ, اعمال اور جذبات کے ذریعے اکثر ایک دوسرے کی تعریف اور قدردانی کرتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی اظہار محبت اور تعریف کو بیکار سمجھتے ہیں. عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے بننے سنورنے اور خوبصورت دکھنے کا اہتمام کرتے ہیں, سبحان اللہ. بے وقوف میاں بیوی ساری دنیا کے لیے سنورتے ہیں, ایک دوسرے کے لیے نہیں. عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کی پردہ پوشی کرتے ہیں, ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی مجبوریوں کو سمجھتے ہیں. اللہ اکبر. بے وقوف میاں بیوی اپنے اختلافات دنیا کے سامنے ظاہر کرتے ہیں. عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کی نرم گرم باتوں کو نظر انداز کرتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی چھوٹی چھوٹی باتوں کو رائی کا پہاڑ بنا دیتے ہیں. عقل مند میاں بیوی اپنی انا کو چھوڑ کر معافی مانگنے میں پہل کرتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی انا پرستی میں گھر برباد کر لیتے ہیں. عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے پر ہر وقت اپنی مرضی مسلط نہیں کرتے, بلکہ ایک دوسرے کی پسند اور ناپسند کا احترام کرتے ہیں. بے وقوف میاں بیوی ایک دوسرے کو کنٹرول کرنے کی کوشش میں رشتہ تباہ کرتے ہیں. عقل مند میاں بیوی اتحاد میں ایک اور ایک گیارہ ہوتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی بات بات پر جھگڑ کر تنہا رہ جاتے ہیں. عقل مند میاں بیوی ہر وقت اس فکر میں رہتے ہیں کہ کس طرح ایک دوسرے کو راحت پہنچائیں, بے وقوف میاں بیوی ہر وقت اس فکر میں رہتے ہیں کہ کس طرح دوسرے سے زیادہ فائدہ حاصل کریں. اللہ اکبر. عقل مند میاں بیوی ایک دوسرے کے ماں باپ کو اپنے ماں باپ اور ان کی خدمت کو اپنا فرض سمجھتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی ایک دوسرے کے ماں باپ کو بوجھ سمجھتے ہیں. عقل مند میاں بیوی تمام دنیا کے مقابلے میں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی دوسروں کو ایک دوسرے پر ترجیح دیتے ہیں. اللہ اکبر. سنیے گا. عقل مند میاں بیوی دنیا کے مقابلے میں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں, بے وقوف میاں بیوی دوسروں کو ایک دوسرے پر ترجیح دیتے ہیں. اور آخری بات, عقل مند میاں بیوی ایسی زندگی گزارتے ہیں جو ان کی اولاد کے لیے مثال ہو, بے وقوف میاں بیوی آپس کے جھگڑوں اور بد سلوکی سے اولاد کو بھی تباہی کے راستے پر ڈال دیتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اس رشتے کی قدر کی توفیق دے, مضبوطی عطا فرمائے. جن کے گھرانے آباد ہیں اللہ مضبوطی عطا فرمائے, اور جن کے ابھی آباد ہونے اللہ ان کے لیے بھی آسانی فرمائے. اللہ تعالی اپنے دین کی سمجھ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا